السلام علیکم ویورز، آج اس ویڈیو میں آپ سے دامن ڈیزائن شیئر کروں گی۔ سو ویورس، میں ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔